یہ مسئلہ کے حقہ اہل سنت و جماعت جے کامل ولی ایں قبلہ سیں مفتی اعظم سندھ، مفتی اعظم مفتی محمد عبداللہ نعیمی شہید رحمت اللہ علیہ، وہ ہستی آئیں جو اساں جی 1981 میں آخری 10 سال بندی اساں جی تھی، اور انہیں کا بعد استاد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو انہیں دنیا فانی کا وصال فرمائے گیا ہلیا۔ یہ ادارو الحمدللہ اسانے پاکستان کے اندر سونو ایں سٹھو ہر لحاظ سے، تعلیم کے لحاظ سے، عمل کے لحاظ سے، ایں مدرسے میں انہیں ہر شعبے کی تعلیم الحمدللہ ہلی رہی ہے، ایں قابل الحمدللہ اساتذہ کرام حضور سیدنا سائیں قبلہ مفتی محمد جان نعیمی مجددی دامت برکات العالیہ جی سرپرستی میں الحمدللہ ڈاڈو سونو ایں سٹھو کم ہلی رہی ہے۔ اج بھی الحمدللہ علماء اہل سنت جو اتے اجلاس ہوئیو، کثیر تعداد میں علماء ہویا، ایں حضرت سائیں قبلہ مفتی اعظم سندھ مفتی محمد جان نعیمی دامت برکات العالیہ پانچ عظیم شان خطاب ایں مواعظ حسن سا پانچ طالب علم کے نوازیو، اللہ تعالیٰ قبول منظور فرمائے۔